हालांकि फरमाया दोस्त उसको बनाओ जिसके अंदर 3 सलाहियतें मौजूद हों। बस्ती गुलाबियों वालों, सुबह उठ के दाएं बाएं देखना, अपने रिश्तेदारों में देखना, जिनके साथ तुम्हारा लेन देन है, जिनके साथ तुम्हारा खाना पीना चलता है। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आइए आज मौलाना अब्दुल हन्नान साहब का एक और बयान सुनते हैं। वीडियो लास्ट तक देखें, बहुत फ़ायदा होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जिनके साथ तुम्हारी मिजाज के अंदर हम आहंगी है, मोहब्बत और मोहब्बत पैदा है, सुबह उनके अंदर देखना दोस्ती का ये म्यार नजर आता है तो बिस्मिल्लाह, अगर नहीं आता तो दोस्त वो तलाश करो जिसको कुरान कह रहा है। सुभान अल्लाह। और दोस्ती तो अल्लाह से लगाओ, बंदों से क्या दोस्ती लगाई हुई? दोस्ती उससे लगाओ जिसकी दोस्ती यहाँ भी काम आएगी, जिसका ताल्लुक वहां भी काम आएगा। बाकी ये सारे जबेले हैं। उलमा इकराम ने फरमाया दोस्त उसको बनाओ जिसके अंदर 3 सलाहियतें हों। पहली सलाहियत ये, दोस्त उसको बनाओ जिसके चेहरा देखकर तुम्हें अल्लाह याद आ जाए। दोस्त उसको बनाना जिसके साथ तुम्हारी दोस्ती गुजरे, दोस्ती के अय्याम गुजरे और दोस्ती के सफर के अंदर अल्लाह अकबर तुम्हारी नेकियों के अंदर इजाफा हो जाए। दोस्त उसको बनाना जिसकी दोस्ती के अंदर तुम्हारी आखिरत की तैयारी हो जाए। इसीलिए कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा वकूनू मअस्सादिकीन। एक तेरी यारी का इंतखाब माशरा कर रहा है, एक तेरी यारी का इंतखाब अल्लाह का कुरान कर रहा है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। और सच्चों की पहचान क्या बतलाई? जिनको अल्लाह कह रहे कि मेरे इनके साथ हो जाओ। वइबादुर रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना व इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा। वो तुम्हें चाय के अड्डों पर स्टॉलों पे बैठे नजर नहीं आएंगे, वो लोगों से सजदा कराते नजर नहीं आएंगे, वो लोगों से सिगरेट मांगते नजर नहीं आएंगे, वो लोगों को पाम मेरे अजीजों प्राइस बॉन्ड के नंबर देते नजर नहीं आएंगे। जब उनसे तुमने मुलाकात करनी हो, उनका हुजरा, उनका जाए मस्कन मुसल्ला होगा, नीचे मुसल्ला होगा, दरमियान में वो होंगे, ऊपर उनके अल्लाह होगा। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। बस कभी सजदों में, कभी रुकू में, कभी सुजूद में अल्लाह को राजी करेंगे। अब सारे मेरे मोहतरम दोस्तों बताओ, अल्लाह ने अल्लाह वालों का ठिकाना बतला दिया और ये अल्लाह वालों के ठिकाने को अल्लाह ने भलाई का अड्डा बतला दिया। अजान होती है 5 मरतबा, अजान में 2 मरतबा मुअज्जिन कहता है हय्या अलल फलाह, उससे पहले का हय्या अलस सलाह, आ जाओ नमाज की तरफ, फिर का हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह, आ जाओ भलाई की तरफ। यानी अल्लाह वालों को अल्लाह ने वहां बिठा दिया जहां अल्लाह भलाई बांटता है। यूं भी तो कहते हो आस्थाने में बैठे होंगे, अपने घर में बैठे होंगे, अपने बिस्तर में बैठे होंगे। अल्लाह वालों की पहचान कयाम, रुकू, सजदे से क्यों करे भाई? इससे मालूम हो गया जो नमाजी है वो अल्लाह का बंदा, वो अल्लाह का प्यारा, अल्लाह उसके प्यारे। और जो नमाज का सजदा नहीं करता, अल्लाह उसके प्यारे नहीं, ना वो अल्लाह का प्यारा है। दो हैसियतों के अंदर नमाज फर्ज कोई नहीं। एक बंदा जब मर जाता है तो उस पे नमाज कोई नहीं। एक बंदा पागल जब मजनून हो जाए तो उस पे नमाज कोई नहीं। बाकी बीमार पे, छोटे पे, बड़े पे, बूढ़े पे, जवान पे, आंखों वाले पे, अंधे पे, हर एक के ऊपर नमाज फर्ज है। अगर तेरे अंदर ताकत है तो अल्लाह के घर के अंदर जाके नमाज पढ़, नहीं पढ़ सकता तो जहां है वही नमाज पढ़। अगर तुझे मस्जिद नहीं मिलती, अगर तुझे 2 सफों की जगह नहीं मिलती, वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिबु फ़अय्नमा तुवल्लू फ़सम्मा वजहुल्लाह। जहां भी तुम मुंह करके खड़ा होगा वही तुझे अल्लाह की जात नजर आएगी। बंदा कहता है यार किबला नहीं पता लग रहा, हम वो पक्के लाड़े से आए, हमें रास्ता नहीं पता लग रहा था। अब हमने क्या किया? ड्राइवर इधर गाड़ी से उतरा, इधर गाड़ी से उतर गया।
اس نے کہا ادھر چلو، میں اب کہہ رہا ادھر چلو۔ جب کشمکش ہوئی تو ہم نے رستہ الٹا اختیار کر لیا۔ اور اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ علماء فرما رہے ہیں اگر رستے کے اندر، بیابان کے اندر، میدان کے اندر ہو، دین کی بنیاد 4 چیزوں پر ہے: کتاب اللہ، سنت رسول اللہ، اجماع امت، چوتھا قیاس۔ مصلی بچھاؤ، ہم نے پڑھا تھا فقہ کی کتابوں کے اندر، مصلی بچھاؤ، جستجو کرو، قبلہ ادھر ہوگا، نہیں قبلہ ادھر ہوگا، پھر مصلی اٹھائے، نہیں قبلہ ادھر ہوگا۔ اگر 3-4 مرتبہ جستجو فکر مند ہونے کے بعد اگر مختلف سمت میرے عزیزو جائے نماز بچھا کر نماز پڑھ لی تو نماز ہو جائے گی۔ یا جستجو تھی، اگر جستجو کے بغیر، تجسس کے بغیر سیدھی طرف بھی بچھایا تو جہاں میرے عزیزو طریقہ پورا ادا کرنا تھا، علماء فرماتے ہیں اس طرف منہ کر کے کرو تب بھی نماز کوئی نہیں ہوگی۔ ایسے بولنا نہیں، جو اسلام نے دائرہ کار باندھ دیا نا بس وہ۔ لیکن ہم نے کبھی کوشش کی اللہ کو پانے کی؟ ناراض تو قدم قدم پہ کر رہے ہیں، عورتیں بھی اللہ کو ناراض کرنے میں لگی، مرد بھی اللہ کو ناراض کرنے میں لگے، بوڑھے جوان سارے کے سارے اللہ کو ناراض کر رہے۔ پوری گلابیہ بستی والوں، بدگمانی میں نہیں کرتا، لیکن ہر گھر سے میرے عزیز و نفرت کا دھواں ہی اوپر جا رہا ہے، آسمان سے محبت کی برسات کوئی نہیں ہو رہی۔ میرے عزیز و محترم دوستوں، بزرگوں، اللہ کو ناراض کر کے جائیں گے کہاں؟ نہ یہاں پنپ سکتے ہیں نہ وہاں پنپ سکتے ہیں۔ چلو اللہ کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، کچھ لوگ اللہ کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، چلو ان کے پاس کوئی چیز تو ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بندے خبردار، تجھے شرم نہیں آتی؟ میرے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، تو کہاں میں کہاں؟ اگر میں گنانے پر آ گیا میں تیری اوقات بتلاؤں گا، تو گنانے پر آیا تو میری شان بتائے تیری انگلیاں تھک جائیں گی، تیری زبان تھک جائے گی، لیکن میرا شان ختم نہ ہوگا۔ لیکن اگر میں دکھانا چاہوں تو ایک جھٹکے کے اندر تیری اوقات دکھا دوں۔ الہ العالمین کیا دکھائے گا؟ فرمایا لے پھر سن، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا۔ نہ رحم مادر میں تھا نہ باپ کی پشتوں میں تھا، اس پانی سے پیدا کیا، ہاتھ پہ لگے ہاتھ ناپاک، کپڑے پہ لگے کپڑا ناپاک، بستر پہ لگے بستر ناپاک۔ یہ تو میرا تیرے پہ کرم ہوا، یہ تو میرا تیرے پہ فضل ہوا، یہ تو میں نے سنائی قدرت، اپنی قدرت دکھائی، یہ تو میں نے کاراگری دکھائی۔ اللہ اکبر۔ جب تجھے بنانے پر آیا تو فرشتوں کو پیچھے کر دیا، جنوں کو پیچھے کر دیا، ساری مخلوق کو پیچھے کر دیا، تجھے سب سے آگے کر کے میں اللہ نے اعلان کیا، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ اے بندے میں نے تیرے سارے عیبوں کو چھپا دیا۔ اللہ اکبر۔ تجھے تھوڑی شرم کرنی چاہیے تھی، بندے کے پاس تھوڑا حیا ہونا چاہیے تھا۔ جہاں چاہتا ہے میرے گلے کرنے لگ جاتا ہے، کوئی محفل نہیں چھوڑتا، کوئی گیدرنگ نہیں چھوڑتا، کوئی محل نہیں چھوڑتا، نہ عورتیں مجلس میں نہ بندے باہر چھوڑتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں میری طرف اشارے کر کر کے انگلی کرنے لگ جاتے ہیں، انگلی دینے لگ جاتے ہیں۔ اے بندے بتا تو کہاں اور میں کہاں؟ پتا میں کون ہوں؟ الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا وبنینا فوقکم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وہاجا وانزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات الفافا۔ میں کون ہوں؟ اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ میں نے کیا کیا؟ تو بتا تو نے کیا کیا؟ میں بتاتا ہوں میں نے کیا کیا۔ الذی جعل لکم الارض فراشا، زمین کو بچھونا تو نے بنایا کہ میں نے بنایا، والسماء بناء، آسمان کو چھت تو نے بنایا کہ میں نے بنایا، فانزل من السماء ماء، آسمان سے پانی تو نے برسایا کہ میں نے بنایا، فاخرج به من الثمرات رزقا لکم، بتا زمین سے غلے تو نے اگائے کہ میں نے اگائے، فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون۔ خبردار میرے ایک مطالبہ، مجھے پوجیو میرے علاوہ، نہ اپنے کو نہ پرائے کو، نہ کھڑی کو نہ پڑی کو، نہ مردہ کو نہ زندہ کو، نہ قبر کو نہ ہڈی کو نہ لکڑی کو، میرے علاوہ کسی اور کے آگے سجدہ نہ کرنا۔ جس دن یہ 3 انگل کا ٹکڑا میں نے اپنے علاوہ کسی اور کے آگے جھکا دیکھ لیا تو مجھے میری کبریائی کی قسم بندہ تیرا میرا اعلان جگ ہو جائے گا۔
जादीपुर वालों से तौहीद पूछ, तौहीद होती क्या है? हम तो मेरे अजीजों लोगों को हाथों पर बोसा लेने में भी एहतियात करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ मिजाज है, जैसे बोसा लेते हैं फौरन माथा टेक देते हैं। हम कहते हैं खबरदार ना, बोसा मेरा हक है, ये माथा टेकना अल्लाह का हक है। मियाँ बोसा भी इस अंदाज में ले कि हाथ के आगे सर न झुके, बल्कि हाथ ऊंचा कर दे, ताकि दुनिया वालों को बता दे बंदा अपने आगे झुकाने नहीं आया, बंदा अल्लाह के आगे झुकाने के लिए आया है, और बंदा खुद अल्लाह के आगे झुकने के लिए आया। बाबूजी भाई का जमीन में हिस्सा है, अगर वो तेरी जमीन पे कब्जा करेगा तो भाई से लड़ाई हो जाएगी, अब्बा हिस्सा नहीं देगा तो अब्बा से लड़ाई हो जाएगी, बीवी को खर्चा नहीं देगा बीवी से लड़ाई हो जाएगी। अगर किसी का हिस्सा तू दबाए लड़ाई हो जाए तो खुदा का हिस्सा तू दबाएगा तो तेरी खुदा की सुलह कैसे हो जाएगी? अल्लाह जल्ला शानू ने तेरे जिम्मे एक मुतालबा लगाया था, तेरे मेरे जिम्मे अल्लाह जल्ला शानू ने एक काम लगाया था। वो काम पता कितना मेजर था? वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुक वल आक़िबतु लित्तक़वा। ऐ मेरा बंदा, अपने बच्चों को, अपने अहले वयाल को, अपने नडड़ों को, अपने बड़ों को, अपनी घर वालों को, अपने जितने तेरे मातहत हैं उन्हें नमाज को हुक्म करियो। रिज़्क़ का वादा मेरा, रिज़्क़ का इंतजाम मैं करूंगा। और लोगों तुम्हें किस बेवकूफ ने कह दिया कमादों में अल्लाह ने रिज़्क़ नहीं रखा, फसलों में अल्लाह ने रिज़्क़ नहीं रखा। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, रोकड़े पैसे में रिज़्क़ नहीं रखा, अल्लाह ने बाजारों में नहीं बल्कि अल्लाह ने सजदों के अंदर रिज़्क़ रखा है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, वफ़िस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, रिज़्क़ तो अल्लाह ने खजानों में आसमानों में अपनी मुट्ठी पे रख रखा है। कौन कहता है इसने तवीज करके मेरा रिज़्क़ बांध दिया? रब्बे अकबर की कसम है, खुदा की मुट्ठी को होला ना समझो। अगर मेरे अजीजों, अगर वो पकड़े तो दुनिया की कोई ताकत छुड़ा नहीं सकती, अगर वो छोड़ दे तो दुनिया की कोई ताकत पकड़ नहीं सकती, वो आजाद कर दे तो कोई मेरे अजीजों अल्लाह अकबर फंसा नहीं सकती, अगर वो फंसा ले तो दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं सकती। ये अकीदा आदम अलैहिस्सलाम का, ये अकीदा नूह अलैहिस्सलाम का, ये अकीदा इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। ऐ मेरा खलीलुल्लाह, तुझे आग में गिरना पड़े गिर जाना, लेकिन अकीदे पे कंप्रोमाइज न करना, मेरी तौहीद पे कोई कमिटमेंट न करना। नूह अलैहिस्सलाम पत्थरों में दब जाना, लेकिन मेरी तौहीद के फिरेरे बुलंद करना। ऐ मेरा सोना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहु अकबर, अल्लाह ने दोनों जहान तेरे पर कुर्बान कर दिए। ऐ मेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चाचे के 11 टुकड़े कुर्बान कर देना, लेकिन अकीदे पे कंप्रोमाइज न करना। कुल या अय्युहल काफिरूना ला अअबुदु मा तअबुदूना वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद। मक्के वाले इतने आजिज आ गए थे, कहने लगे ऐ करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हमारे बुतों के पास आके खड़ा हो जाया कर, इतना काम तू किया कर, हम सारा साल तेरे रब की इबादत करेंगे। और मैं हो काफिरो, दफा हो जाओ, न तुम मेरे रब को पूजोगे न मैं तुम्हारे रब को पूजूंगा। लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारा दीन और है मेरा दीन और है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, 3 बुनियादी अकीदे इनको बचा के लेके जाना है। सबसे पहला अकीदा तौहीद है, अल्लाह वहदहू ला शरीक है, अल्लाह के अलावा कोई रब नहीं। रिज़्क़ देने वाली जात कौन सी है? बोलो तो सही जरा, सुभान अल्लाह। मेरा सामी तक डाओ ना भाई। रिज़्क़ मैं देता हूँ कि अल्लाह देता है? इज्जत देने वाला कौन है? हाय हाय, अल्लाह की कसम, यहाँ बैठकर मैं अल्लाह की तौहीद का फलेरा बुलंद कर रहा हूँ। दीनपुर के कब्रिस्तान में जन्नत की हवाएं आना शुरू हो गई हैं। रब्बे अकबर की कसम, ये बड़े बड़े अकाबिरीन सो रहे हैं। मेरे अजीजों, अल्लाह अकबर, पत्थरों पे लेटकर, बर्फ की सीढ़ियों पे लेटकर ईमान बचा के चले गए। तीर और तलवारों के साए में ईमान बचा के चले गए। नहीं यकीन आता, जा दीनपुर के कब्रिस्तान में चला जा, वहाँ की हवाएं तुझे बताएंगी। अल्लाह अकबर, या बिदत वाले नहीं, शिर्क वाले नहीं, बल्कि तौहीद वाले आराम फरमा रहे हैं। तो अल्लाह की बढ़ाई जरा बुलंद कर लो। औलाद देने वाला कौन है? माशाअल्लाह। बेटा बेटी देने वाला कौन है? जिसे बेटी दे उसे कोई बेटा दे सकता, और जिसे बेटा दे कोई बेटी दे सकता।
سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رحمت والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرے مبارک میں تشریف لائے، اتنے میں پیچھے سے ایک چھوٹا سا بچہ عمر کا کچا، وہ بھی مدینہ شریف کی گلیوں میں سے اماں جان کے گھر آ گیا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے فرمایا ما یبکی یا عائشہ، کیوں تیری آنکھوں میں آنسو آ گئے؟ کہ یا رسول اللہ ایسا چھوٹا سا میری گود میں بھی آ جاتا۔ آپ نے فرمایا عائشہ اشارہ میری طرف نہ کر، اشارہ وہاں کر، اللہ اکبر، کیونکہ اولاد مصطفیٰ نہیں دیتا، مصطفیٰ کا خدا دیتا ہے۔ لیکن یہاں تو جان مار رہے، ٹکرے مار رہے، عورتیں پاگل ہوئی جا رہی ہیں۔ سب سے پہلا عقیدہ توحید میرے عزیزو، حضرت امیر شریعت عطا اللہ شاہ صاحب بخاری فرمایا کرتے تھے، فرمایا لوگوں عقیدہ مضبوط ہو، عمل والا تھیلا ہلکا ہوا نجات ہو جائے گی، عمل پہاڑوں جتنا لے گئے عقیدہ مضبوط نہ ہوا نجات مشکل ہو جائے گی۔ بیماری دینے والا کون ہے؟ 70 سال عبادت کرنے والے کو اللہ اپنے سامنے کھڑا کرے گا، ہاں بھائی روزوں میں ریاضت میں عبادات میں ذکر اذکار میں اللہ صرف تیرا ہی تیرا تھا۔ یا اللہ میرا شجرہ دیکھ، میری زندگی کی سانسوں کی مہک دیکھ، یا اللہ میرے دن رات دیکھ، میرے من سیکنڈ دیکھ، اللہ ایک لمحہ بھی میں تیری یاد سے غافل نہ رہا۔ یا اللہ گناہ کا تو خیال ہی دل کے اندر نہیں آیا۔ اللہ صحیح فرمائیں گے اب بتا میری رحمت سے جائے گا کہ عبادت سے جائے گا؟ یا اللہ 70 سال عبادت کرنے کے بعد بھی تیری رحمت کا سہارا لینا پڑے گا۔ اللہ فرمائیں گے لے لوں تیرا سہارا، بھئی رحمت سے جائے گا کیا عبادت سے جائے گا؟ یا اللہ اب بھی تیری رحمت کا سہارا لینا پڑے گا۔ اللہ فرمائیں گے بندے ذرا تیرے اوراق الٹو، تیرے نامہ اعمال کے ورقے الٹو، ذرا صفوں کی چھان بڑک کر لو۔ یا اللہ کیا کرے گا؟ فرمایا وہ رات، وہ 5 نومبر کی رات، وہ بستی گلابیوں میں اللہ اکبر میرے عزیزو نعیم اللہ کے ہاں جلسہ تھا، اور تو گھر کے اندر کروٹیں بدل رہا تھا۔ کسی نے کہا جلسے میں جاتا کیوں نہیں؟ تو نے کہا نانا پیٹ میں درد ہے۔ ڈاکٹر صاحب بھی دوڑے دوڑے آگے تھے، یہاں نبض چیک کی، یہاں پیٹ پہ ہاتھ رکھا، اللہ اکبر۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا تھا کس چیز سے درد ہوا؟ تو اس وقت تو نے کہا تھا ڈاکٹر صاحب شام میں نے امرود کھایا تھا اس کی وجہ سے درد ہو گیا۔ اے بندہ جب امرود کھانے سے بیماری آ گئی تو پھر بتا عقیدہ توحید والا کہاں چلا گیا تھا؟ اے بندے تجھے اس وقت کیوں نہیں کہا کہ اللہ کی طرف سے ہوا؟ بیماری دینے والا کون ہے؟ سبحان اللہ، ذرا آپ زور سے بولو بیماری دینے والا کون ہے؟ اور بیماری میں شفا نکالنے والا کون ہے؟ اگر کوئی کسی کو بیمار کر دے وہ بیمار کرے کوئی صحت دے سکتا؟ اگر وہ صحت دے دے کوئی بیمار کر سکتا؟ اللہ نے قرآن کریم میں کھلا کھلا اعلان کر دیا قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر۔ اور لوگوں خدا پاک کی قسم قرآن پاک کی تلاوت کرو، نہیں پڑھنا آتا پڑھنے کی کوشش کرو، بچوں کی منتیں کر کر کے تھوڑا تھوڑا پڑھا کرو۔ میری بہنوں تم نے خام خواہ کے بوجھ اپنے سر کے اوپر ڈال رکھے، اتنی ذمہ داری تو اللہ نے تمہارے پہ لگائی کوئی نہیں تھی۔ تمہارے ذمے تو صرف 4 کام تھے، 5 وقت کی نماز پڑھیو، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریو، رمضان المبارک کے روزے رکھیو، اللہ اکبر خامد کی عزت کریو، اور رات کو مصلی پہ کھڑی ہو کے اللہ کو دکھا دیو۔ نبیوں کا سردار ضمانت دے رہا ہے جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے گی، شوہر کی تابعداری کرے گی، اپنی عزت کی حفاظت کرے گی، مصلی پہ خدا کو رو کے دکھائے گی، قیامت کے دن حضور فرما رہے وہ جنت کے 8 دروازوں سے مسکراتی ہوئی جنت کے اندر چلی جائے گی۔ تیرے ذمے جو کام تھا تو نے وہ کام نہ کیا، جو تیرے ذمے کام نہیں تھا اس کام کا بوجھ تیرے سر کے اوپر ڈال دیا۔ پتہ ہے بھائی آج کہتے ہیں معاشرہ بے حیا ہو گیا۔ کس نے معاشرے کو بے حیا کیا؟ گھر تیرا، مکان تیرا، دروازہ تیرا، تیری بغیر اجازت کے تیرے گھر کی دیوار کے اوپر کوئی جانور نہیں بیٹھ سکتا، تیری بغیر اجازت سے بغیرتی تیرے گھر کے اندر کہاں سے آ گئی؟ جھوٹ کہاں سے آ گیا؟ بے حیائی کہاں سے آ گئی؟ آؤ میں آپ کو بتاتا ہوں، اللہ میری بہنوں کو اولاد عطا فرمائے جن کی اولاد کوئی نہیں، بچہ پیدا ہوگا دنیا کی بے حیائی کی طرف نظر جائے گی، موبائلوں کے اندر دیکھ دیکھ کے لباس لے کے آئیں گی۔ پہلی عید آئے بچی 2 مہینے کی، بتا بچی نے کہا تھا دروازے سے آواز دی تھی امی مینوں
اے لباس لا کے دئی، امی جی میرے لیے یہ لباس لانا۔ جب بیٹی نے ڈیمانڈ ہی نہیں کی تو پھر پھٹا ہوا لباس کون لے کے آیا، کٹا ہوا لباس کون لے کے آیا، کچھیاں کون لے کے آیا، چڈیاں کون لے کے آیا، بغیر آستین کے قمیضیں کون لے کے آیا، پھر میرے عزیزوں زپ والی قمیضیں کون لے کے آیا۔ پہلا عید کا دن تھا، بچی کو مار مار کر رلا رلا کر پہنا رہے تھے، اللہ اکبر۔ وہ کہہ رہی تھی امی مینوں بڑے دا پیا، امی مینوں خارے شوری مینوں لباس نہ پہنا، تنے مار مار کے پہنایا۔ پھر سسکیوں کے ساتھ روتی روتی سو گئی۔ جب اٹھی تو اس نے ماں کو یوں دیکھا کہ امی جی یہ میری پسند نہیں ہے، تیری پسند ہے، دعا کر تیری پسند میری پسند نہ ہو جائے۔ ابو جی یہ تو حلال کے پیسوں سے لے کے آیا، حرام کے پیسوں سے نہیں لے کے آیا، ابو جی دعا کر یہ حرام کے پیسے حلال کے پیسوں کا لباس مجھے پسند نہ آ گیا۔ اگر خدا نہ کرے یہ لباس مجھے پسند آ گیا تو 15 سال کے بعد جب یہ لباس اپنی مرضی سے پہن کے آؤں گی تو تیرا بازاروں میں نکلنا بند کر دوں گی، اپنی مرضی سے آؤں گی، میں غیرت کے مارے شرم کے مارے تیرا سر جھکا دوں گی۔ بابو جی آج آپ نے 2 دعائیں لازمی کرنی ہے، فقیر بھی دعاؤں پر آمین کہے گا اور آمین کا وظیفہ تا دیر تا زندگی آپ نے ہر سانس کے اندر اپنانا ہے۔ ایک تو اپنے بچوں کے کردار کے لیے دعا مانگا کرو، دوسری اپنی بچیوں کے لباس کے لیے دعا مانگا کرو۔ کل برقع تھا آج چادر ہے، کل چادر نہیں گلا کھل گیا، شلوار ٹخنوں سے اوپر آ گئی اور میرے عزیزوں قمیض کی آستینیں کونیوں تک آ گئی۔ کوئی یا اللہ بس یہاں روک دے تیری مہربانی، یا اللہ یہاں روک دے تیری مہربانی۔ جانوروں کے، فصلوں کے، اجلوں کے، نسلوں کے پہرے دینے والوں، اپنی بچیوں کے لباس کے پہرے دو۔ اگر تم نے اپنی بچیوں کے لباس پر خدا کو روکے نہ دکھایا تو 15 سال کے بعد خان پور والوں کپڑے پہننے والا ہی کوئی نظر نہیں آئے گا، کپڑے پہننے والی کوئی نظر نہیں آئے گی۔ اللہ کی عزت کی قسم، خان پور کی غیرت والی دھرتی، تم نے تو یہاں کے پیڑوں کو دیکھا، اللہ اکبر، ہم نے تو یہاں کے ویڑوں کو دیکھا ہوا ہے۔ ہاں ان گھروں کے اندر کچھ ان ویڑوں کے اندر کچھ ایسی بھی عزت دار عورتیں ہوا کرتی تھی جو اپنے بچوں کو دودھ عورتوں کے سامنے بھی نہیں پلایا کرتی تھی۔ ہاں گھر کے اندر میرے محترم دوستو بزرگوں، جب تک بچے کی رونے کی آواز نہیں آتی تھی پتہ ہی نہیں گھر والوں کو لگتا تھا ہمارے گھر میں کیا ہونے والا ہے۔ اب کتنی مصیبت ہے، 4 سال کے بعد بھائی سعودیہ سے آیا، 2 مہینے شادی کر کے عید کے چوتھے دن چلا گیا، وہ کمائیاں کر کے ریال وہاں سے بھیج رہا ہے اور بھابی دیور کے ساتھ بیٹھ کے الٹرا ساؤنڈ کرانے جا رہی ہے۔ بچے گی عزت؟ خدا کے واسطے اس موبائل سے اپنی جان چھڑا لو۔ اس نے تو ہاتھوں میں آنا تھا، یہ تو شو پیس سکرینوں کے اندر رکھا ہوا تھا، یہ تو دکانوں کے اوپر رکھا ہوا تھا، یہ ہاتھ میں کیسے آ گیا؟ اب جیب میں آ گیا، یہ اندر آ گیا، یہ نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اس نے ماں چھڑا دی، اس نے باپ چھڑا دیا، اس نے بھائی سے بات کرنے کا وقت ہی نہیں دیا، اس نے بیوی سے پیار کرنے کا موقع ہی نہیں دیا، اس نے بچوں کے بارے میں سوچنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ کتنے بڑے بڑے عقل مند ہیں، گھر کی نسل کی بیڑا غرق ہو رہا ہے اور رات کو 4 بجے موبائل لے کے بیٹھا۔ خدا کے واسطے اس نحوست سے معافی مانگ لے، اللہ کی قسم ان ہاتھوں کے اندر تو خدا کا قرآن ہونا چاہیے تھا، یہ راتیں تو رات کو مصلی پر ہونی چاہیے تھی۔ میرے محترم دوستو بزرگوں، اذان میں آواز آئی حی علی الفلاح، آجا میرا بندہ بھلائی کی طرف آجا۔ پیر جی کچھ ضابطے ہوتے ہیں، کچھ رابطے ہوتے ہیں، اللہ کی قسم کبھی کبھی رابطے ضابطوں کو بڑھا دیتے ہیں۔ مولانا مجیب صاحب میرا پیارا یار ہے، مکہ مدینے کا الحمدللہ میرا ساتھی ہے۔ آج ان کو پتہ لگا، میں نے کہا مولانا میں آ رہا ہوں، کہ مولانا پھر رات آپ نے میرے پاس رہنا ہے۔ انہیں کیا پڑی تھی؟ ان سے رابطہ تھا، ضابطہ تھا کہ وہاں مکے جائیں گے ملاقات ہو جائیں گے، رابطہ یہ تھا کبھی کبھی فون پہ ملاقات ہو جاتی ہے، ان سے رابطہ تھا۔ آج بھی رابطہ ہوا، رابطے نے ضابطے کو مضبوط کر دیا۔ فجر کی نماز ضابطہ، ظہر کی نماز ضابطہ، عصر کی نماز ضابطہ، مغرب کی نماز ضابطہ، عشاء کی نماز ضابطہ، تہجد کی نماز رابطہ، ذکر الہی رابطہ، صدقہ خیرات رابطہ، بھوکے کو کھانا کھلانا رابطہ، ننگے کو کپڑا پہنانا رابطہ، روتے ہوئے کو ہنسانا رابطہ، کسی کے سر پہ ہاتھ رکھ دینا رابطہ، رستے سے میرے عزیزوں رکاوٹ والی چیز کو ہٹا
बता देना राबता। रब अकबर की कसम है, कभी राबता इतना मजबूत होता है कि राबते की बरकत से ज़ाब्ता मजबूत हो जाता है। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, आज हमारा अल्लाह से सिर्फ ज़ाब्ता ही तय हुआ, राबता नहीं हो रहा। कभी कभी राबता हुआ करता था। अल्लाह अकबर, एक बंदा की दुनिया के अंदर एक अल्लाह का बंदा आया था, उसका नाम सलाहुद्दीन अय्यूबी था। हाँ, ज़ाब्ता तो 5 नमाजों का था, ज़ाब्ता तो रोजे रखने का था, ज़ाब्ता तो ज़कात देने का था, ज़ाब्ता तो जिहाद का था, लेकिन ज़ाब्ते में उसने अल्लाह को मना लिया। कैसे? पहला बहरी बेड़ा ईसाइयों ने पहली आबदोज, पानी में ठहर कर लड़ने वाली जंग लड़ने वाली मशीन, पहला बहरी बेड़ा उन्होंने पानी के अंदर उतारा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को पता लगा, आपने साथ वाले मुल्कों से न मदद ली, न किसी बादशाह का सहारा लिया, न आपने फौज मंगवाई। आप सीधे ईशा की नमाज के बाद मस्जिद में चले गए, सारी रात अल्लाह को रो रो के मनाते रहे। आंखों के नीचे काले रंग के हल्के पड़ गए, जब हल्के पड़ गए तो आंख से आंसू निकल के चंद कतरे यहाँ ठहर गए। फजर की नमाज पढ़ के अल्लाह का नाम लेके मस्जिद से बाहर निकले। एक अल्लाह वाले जा रहे थे, एक मजदूब जा रहे थे। उन्होंने पलट के सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को देखा, आंख के हाले के नीचे आंसुओं के कतरे देखे, आगे बढ़े और एक कतरा अपनी उंगली पे लेके यूं करके नाक की नथों तक ले गए और सूंघा। फरमा अल्हम्दुलिल्लाह। सुल्तान हैरान हो गए, बाबा जी क्या हुआ? का मुबारक हो, ईसाइयों का बहरी बेड़ा तेरे आंसुओं में गर्क हो गया। मुबारक हो। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाहि ताला कहने लगे, बाबा जी मजाक तो नहीं कर रहे? फरमाया तेरे आंसुओं की मिठास बता रही है, ये आंसू आंख से निकल गए। अल्लाह अकबर, इन्होंने जाके अर्श से झूला ले लिया है, ये अल्लाह के अर्श से जाके झूला झूलने लग गए। लगता है रात के सजदों की अदाएं अल्लाह को पसंद आ गई, ये तेरे आंसुओं की मिठास बता रही है। अल्लाह ने मुसलमानों को ईसाइयों पर शिकस्त दे दी। थोड़ी देर के बाद कुछ फौजी दस्ते आए, सुल्तान मुबारक हो, बहरी बेड़ा पानी के अंदर गर्क हो गया। अल्लाह का वली कह रहा था, बहरी बेड़ा पानी के अंदर गर्क नहीं हुआ, बल्कि इसके आंसुओं के अंदर गर्क हो गया है। मेरे अजीजों, ये रात अल्लाह को बड़े पसंद है। रात के 2 बज रहे हैं, अब तो रातें लंबी हैं, 7:30 पौने 8 बजे नमाज हो जाती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक ईशा की नमाज के बाद ज्यादा देर जागना नहीं था। आप अपने आप को आराम देते, एक हिस्सा अपनी जात का, एक बच्चों का, एक अल्लाह के लिए देते। लेकिन कितनी बदनसीबी की बात है, हमने सारे का सारा हिस्सा अपनी जात को दे दिया। अल्लाह के लिए कब उठेंगे? घर जवानी तौबा कर दम शेवाए पैगंबरी, वक्त पीरी गुरगुजारी शब्द परहेजगार, बुढ़ापे का तो भेड़िया भी मुंह में जाके बैठ जाता है। ये सजदा अल्लाह को इतना पसंद है, बाज मरतबा अगर वो इस सजदे पे देने पे आ जाए तो अल्लाह अकबर, एक सजदे की बरकत से अल्लाह बंदों के गुनाहों को ही माफ करवा देता है। 3 अल्लाह के वली बैठे हुए थे, 3 अल्लाह के वली बैठे हुए थे। हाँ, वली वो नहीं होता जो हाथों के अंदर अंगूठियां नगवाली पहने, वली वो नहीं होता जो 2-2 महीने नहाए नहीं, वली वो नहीं होता जो तेरे मेरे घर में जाके बैठ जाए। मौलाना अजीजुर रहमान साहब हजारवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मेरी भतीजी का निकाह था सन 2013 के अंदर। हजारवी साहब तशरीफ लाए, मैंने कहा हजरत जी निकाह हो गया। मैं कमरे में ले आया, मैंने कहा हजरत जी अल्लाह वनी, ये आपकी पोती भी लगती है का जी? मैंने हाँ नवासी भी लगती है जी। मैंने कहा हजरत जी इसके सर पे हाथ फेर दो। का इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। एक तरफ तो मुझे पीरे तरीकत रहबर शरीयत कहता है और दूसरी तरफ मेरे से गैर शरी काम करा रहा है। जिस नबी का मैंने कलमा पढ़ा, उस नबी का कलमा इजाजत नहीं देता कि हजारवीं किसी गैर महरम बच्ची के सर के ऊपर हाथ फेर दे। रब अकबर की कसम है, हमारे अकाबिर तो इतनी एहतियात करते थे। यहाँ तो बंदा दुकान पे जा रहा है और मेरे अजीजों घर वाली पीर के आस्थाने पे जा रही है। बचो, अपने आप को बचाओ इन चीजों से। पीर सही घर आए, बेशक दीनपुर वाले क्यों ना हो, अल्लाह की कसम मसला है। पीर सही घर आए, शहद रखा, दूध का प्याला रखा, नमक ला के रख दिया। पीर जी झूठा कर दो, शोरबे रख दिया, कोई ऐसी चीज। पीर जी ने यूं मुंह के लगा के झूठा कर दिया।
یہ دین پر والا پیر کہے گا میاں اسے تو پینا، اپنی بیوی کو نہ پلانا، اس کے لیے جائز کوئی نہیں، غیر محرم ہو، غیر محرم کو غیر محرم نہیں پی سکتی، تو پی، دن پی، رات پی، لیکن گھر والی نہیں پی سکتی، بہن نہیں پی سکتی۔ رب اکبر کی قسم ہے اتنا پاکیزہ دین تھا، جب بیٹی جوان ہو جائے تو باپ کے ساتھ ایک منجے پر نہیں بیٹھ سکتی، جب بہن جوان ہو جائے تو 15 سال کے بعد بھائی کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتی۔ یا تو رکشہ کس کا، موٹر سائیکل کس کا، چلانے والا کون ہے، سواری کرنے والی کون ہے، پھر بتا غیرت کہاں بچے گی۔ خبردار میری بیٹی، اگر تیرا گھر والا تجھے بازار بھیجے کہ یہ نبی کا طریقہ نہیں، اللہ کا نبی نے اپنی گھر والیوں کو بازار نہیں بھیجا، میں نہیں جاؤں گی، برتن مجوا مانجوں گی، بچوں کے کپڑے دھلوا دوں گی، برسن نے کھانے پکاؤں گی، لیکن میں اللہ اکبر قدم گھر سے باہر نہیں نکالوں گی۔ نہیں یقین آتا، عزت کی حفاظت کرتے کرتے عورت جان دے دے، مرد عزت پہ حملہ کرے، واہ دین پوری خدا تیری قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے۔ دین پوری خطبات میں لکھ گئے، فرمایا جو عورت عزت کی حفاظت کرتے کرتے، عزت بچاتے بچاتے خودکشی کرے گی، اللہ اسے شہادت کا رتبہ عطا فرمائیں گے۔ پیٹ میں خنجر مار لے، عزت کو لوٹنے والوں سے بچنے کے لیے کنویں میں چھلانگ مار لے، اس کی حرام موت نہیں ہوگی، اپنی عزت کی حفاظت کر کے۔ ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں۔ دوستو دعا میں یاد رکھنا۔ السلام علیکم۔